أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مجھے معلوم ہے کہ یہ تابوت جناب حضرت مرزا صاحب کے وقف کی طرف سے اٹھتا ہے, اس کے لیے پھر اس سے پہلے بھی وقت بدلا گیا تھا اور اب بھی سنا کہ اس کا وقت بدل کے 4 بجے کر دیا گیا ہے, جو ظاہر کہ مناسب نہیں ہے کیونکہ وہ اس وقت سحری کا وقت ہوگا. اور روایت ہمیشہ یہی رہی ہے کہ نماز کے بعد, فوراً نماز کے بعد تابوت اٹھتا ہے, لیتا میں تو سمجھتا ہوں کہ اسی روایت کی پابندی ہونا چاہیے. اور کوئی کمیٹی بھی ہے تو پہلے بھی اس سے پہلے بھی اعلان کیا, تو اب بھی اعلان کر رہا ہوں کہ وقت نامہ جو ہے میں نے دیکھا اس میں کہیں بھی کسی کمیٹی کی کوئی گنجائش نہیں ہے, اور جو کچھ بھی انتظامات ہوتے ہیں وہ سب وہاں کے جو متولیان ہوتے ہیں ان کے سبوز رہتے ہیں اور انہیں کی طرف سے تمام اعلانات ہوتے ہیں. لہٰذا تو ہم تو سمجھتے ہیں کہ یہ جو کمیٹی ہے منشاء واقف کے خلاف ہے, مطابق نہیں ہے. لہذا جتنے بھی انتظامات ہوں وہ متولیات جو ہیں وہاں کے انہیں ذریعے ہونا چاہیے. اور اس کے علاوہ یہ کہ جو روایت چلی آ رہی ہے برسوں سے اسی روایت کا عمل ہونا چاہیے, اس میں کوئی چینج اور کوئی تبدیلی نہیں ہونا چاہیے. بچپنے سے ہم لوگ شرکت کر رہے ہیں, یہی دیکھ رہے ہیں کہ نہ نماز کے فوراً بعد وہ تابوت اٹھتا ہے. لہٰذا میں تو سمجھتا ہوں کہ اس کے نماز کے فوراً بعد ہی یہ تابوت اٹھنا چاہیے.